आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। मंकी पॉक्स वबा, हैदराबाद के अवाम को चौकस रहने की ज़रूरत। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की जानिब से जुमेरात के रोज़ एम पॉक्स, जिसे पहले मंकी पॉक्स कहा जाता था, को बैनुल-अक़वामी सतह पर तशवीशनाक करार दिया गया। इसके अलावा इस वबा को पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी करार देने के साथ लोगों को इसके ख़तरे के अवामिल और इसको कम करने के इक़दामात से आगाही हासिल करने की हिदायत दी। इस हकीकत को देखते हुए हैदराबाद अफ्रीका के तलबा के लिए एक मारूफ मंजिल है जो हुसूल आला तालीम के लिए यहाँ का रुख करते हैं। आम लोगों में वायरल इन्फेक्शन के बारे में ख़तरे से मुताल्लिक़ आगाही बहुत ज़रूरी है। आलमी इदारे सेहत को इस वबा में तशवीशनाक इजाफे की वजह से एम पॉक्स को PHEIC का दर्जा जारी करना पड़ा। 2024 में अफ्रीका भर के मुतअद्दिद ममालिक में जुमला 17,500 एम पॉक्स मुस्बित इन्फेक्शन रिकॉर्ड किए गए, जिनमें से 460 अमवात अफ्रीका में हुई। 2022 में जारी करदा वजारत सेहत और ख़ानदानी बहबूद की एडवाइज़री की बुनियाद पर एम पॉक्स एक वायरल ज़ोनेटिक बीमारी है जिसकी चेचक से मिलती जुलती अलामत है। अगरचे कम तिब्बी शिद्दत के साथ ये मंकी पॉक्स वायरस की वजह से होता है, जो पहली बार 1958 में उस वक्त दरियाफ्त हुआ जब तहक़ीक़ के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले बंदरों में पॉक्स जैसी बीमारी फैल गई थी। कोलकाता के RG कार हॉस्पिटल पर मुश्तआल हुजूम का हमला, खातून डॉक्टर की इस्मत रेजी और कत्ल के खिलाफ हॉस्पिटल में तोड़फोड़। कोलकाता के RG कार मेडिकल कैंपस में मुश्तआल अफराद ने तोड़फोड़ की और तबाही मचा दी। इस मौके पर हॉस्पिटल की इमलाक को तबाह कर दिया गया। मुजाहिरीन ने वहां नजर आने वाली गाड़ियों को भी निशाना बनाया। इत्तला मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची तो मुश्तआल अफराद ने भी इन पर खतराव किया। बाद अज़ां पुलिस ने लाठीचार्ज किया और हुजूम को मुंतशिर कर दिया। इस दौरान कुछ पुलिस अहलकारों के ज़ख्मी होने की इत्तला है। वाक़े के बाद कॉलेज कैंपस में बड़ी तादाद में पुलिस फोर्सेस तैनात कर दी गई। वाज़ेह है कि 9 अगस्त को RG कार मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल के सेमिनार हॉल से खातून ट्रेनी डॉक्टर की नाश मिली थी, जिसका इस्मत रेजी के बाद कत्ल कर दिया गया। ताहम एक सीनियर पुलिस अहदेदार ने कहा है कि चारशंबे की आधी रात को होने वाले इस वाक़े के ख़िलाफ़ बहुत से लोगों ने एहतजाज किया। कुछ मुश्तआल अफराद आधी रात को कैंपस में घुस गए और तोड़फोड़ की। अहदेदारों ने बताया कि कुछ पुलिस अहलकार ज़ख्मी हुए और पुलिस की गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा। इन्होंने कहा कि पुलिस को इन्हें मुंतशिर करने के लिए ताकत का इस्तेमाल करना पड़ा। बताया जाता है कि इसके बाद मुजाहिरीन फरार हो गए। कोलकाता के पुलिस कमिश्नर विनीत गोयल ने इस वाक़े के लिए मीडिया को ज़िम्मेदार ठहराया। इन्होंने कहा कि यहाँ जो कुछ हुआ है वो मीडिया के झूठे प्रोपेगेंडे की वजह से हुआ है। इन्होंने सवाल किया कि क्या कोलकाता पुलिस ने इस मामले में क्या नहीं किया। इनका कहना था कि इन्होंने सब कुछ किया है। इन्होंने ख़ानदान को मुतमईन करने की कोशिश की है, ताहम अफवाहें फैलाई जा रही हैं। इन्होंने कभी ये नहीं कहा कि सिर्फ एक शख्स मुल्ज़िम है। इनका कहना था कि वो साइंसी शवाहिद की निशानदेही करने की कोशिश कर रहे हैं, इसमें वक्त लगेगा। इन्होंने कहा कि एक नौजवान PG तालिब इल्म को अफवाहों की बुनियाद पर गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, ये ज़मीर के ख़िलाफ़ है। इनका कहना था कि मीडिया की तरफ से बहुत दबाव था, लेकिन इन्होंने सही काम किया। इन्होंने कहा कि फ़िलहाल CBI केस की तहक़ीक़ात कर रही है, वो पूरा ताउन फराहम करेंगे। इन्होंने मीडिया से कहा है कि वो अफवाहें न फैलाएं। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने तारीख़ी किला गोलकुंडा पर लहराया तिरंगा। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने यौम आज़ादी के मौके पर शहर हैदराबाद के तारीख़ी गोलकुंडा किले पर कौमी परचम लहराया। इस मौके पर मुनक़्क़दा तक़रीब से ख़िताब करते हुए इन्होंने कहा कि हमारी आज़ादी की जद्दोजहद दुनिया की तारीख़ में वाहिद अज़ीम जद्दोजहद है जो अदम तशद्दुद के हथियार के साथ लड़ी गई थी। इन्होंने कहा कि पंडित नेहरू की दूरंदेशी की बदौलत मुल्क आज इस मुकाम पर पहुँचा है। इनके शुरू करदा मंसूबों की वजह से मुल्क सरसब्ज़ शादाब है। लाल बहादुर शास्त्री और इंदिरा गांधी ने ज़राअत में इनक़लाब बर्पा किया। इन्होंने कहा है कि BHEL और दीगर अवामी शोबे के इदारों के क़याम से लाखों अफराद के लिए रोज़गार को यकीनी बनाया गया। इन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने मुल्क के लिए जो खिदमात अंजाम दी हैं इन्हें कोई फरामोश नहीं कर सकता।
انہوں نے اپنے حالیہ دورے امریکہ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ان کے دورے امریکہ کے موقع پر ورلڈ بینک کے صدر سے ملاقات ہوئی۔ ورلڈ بینک نے کم سود پر قرض دینے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم پچھلی حکومت کی طرح زیادہ شرح سود پر قرض لے کر عوام پر بوجھ نہیں ڈالیں گے۔ انہوں نے واضح کیا کہ انتخابات کے دوران ورنگل اعلامیہ کے مطابق ریاست بھر میں کسانوں کے خرچات معاف کیے گئے، لیکن اپوزیشن اس پر تنقید کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسانوں کی مکمل تفصیلات وصول ہونے پر قرض معاف کر دیے جائیں گا۔ ایسے کسان جن کے خرچات کی معافی تکنیکی بنیادوں پر نہیں ہو پائی ہے، ان کی نشاندہی کرتے ہوئے کلکٹریٹس میں کاؤنٹرز کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ یہ کہتے ہوئے کہ حکومت رائتو بھروسہ اسکیم کو شفاف طریقے سے نافذ کرنے کے لیے طریقہ کار اور رہنمایانہ خطوط تیار کر رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے اعلان کیا کہ اس اسکیم کے تحت زرعی مزدوروں کو بھی 12,000 روپے کی امداد دی جائے گی۔ اس اعلان نے تمام کو حیرت میں ڈال دیا کیونکہ چیف منسٹر کی تقریر کردہ متن میں زرعی مزدوروں کو دی جانے والی سہولت کا کوئی ذکر نہیں تھا۔ چیف منسٹر نے اعلان کیا کہ میری حکومت رائتو بھروسہ اسکیم کے تحت ہر اہل کسان کو 15,000 روپے فی ایکڑ فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ملک کو سیکولر سول کوڈ کی ضرورت۔ موجودہ سول کوڈ ایک فرقہ وارانہ سول کوڈ۔ پرچم کشائی کے بعد لال قلعے سے وزیر اعظم کا خطاب۔ یوم آزادی کے موقع پر وزیر اعظم مودی نے لال قلعے کی فصیل سے سیکولر سول کوڈ کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعظم مودی نے کہا ہے کہ مذہب کے نام پر ملک کو تقسیم کرنے والے قوانین کو ہٹا دینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں سیکولر سول کوڈ کی ضرورت ہے اور جدید معاشرے میں غلط قوانین کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ مودی نے کہا ہے کہ موجودہ سول کوڈ ایک فرقہ وارانہ سول کوڈ ہے، اب ہمیں سیکولر سول کوڈ کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم مودی نے کہا کہ ہندوستان کے 140 کروڑ عوام کا فرض ہے کہ وہ بطور شہری اپنے فرائض کو پورا کریں اور اس پر بحث چاہتا ہوں۔ فرقہ وارانہ اور امتیازی قوانین کی کوئی جگہ نہیں ہے، ہمیں سیکولر سول کوڈ کی ضرورت ہے۔ اپنے خطاب کے دوران وزیر اعظم نے بنگلہ دیش میں ہندوؤں پر حملوں پر بھی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ وہ یہاں کے ہندوؤں کے حوالے سے خدشات کو سمجھتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ وہاں کی صورتحال جلد سے جلد معمول پر آ جائے گی۔ ایک پڑوسی ملک کے طور پر میں بنگلہ دیش میں جو کچھ بھی ہوا ہے اس سے متعلق تشویش کو سمجھتا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ وہاں کے حالات جلد سے جلد معمول پر آ جائیں گے۔ وہاں کے ہندوؤں اور اقلیتوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے 140 کروڑ ہم وطنوں کی تشویش ہے۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ ہندوستان ہمیشہ چاہتا ہے کہ اس کے پڑوسی ممالک خوشحال اور امن کے راستے پر چلیں۔ ہم امن کے لیے پرعزم ہیں۔ آنے والے دنوں میں ہم بنگلہ دیش کی وکاس یاترا میں نیک خواہشات جاری رکھیں گے کیونکہ ہم انسانیت کی فلاح کے بارے میں سوچتے ہیں۔ حیدرآباد کے آؤٹر رنگ روڈ پر بھیانک سڑک حادثات، 3 افراد ہلاک، 10 افراد ہوئے زخمی۔ حیدرآباد کے آؤٹر رنگ روڈ پر ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا جس میں 3 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ حادثہ رنگا ریڈی ضلع کے پدا گولکنڈا میں آؤٹر رنگ روڈ پر ایک تیز رفتار بلینو کار اور طوفان گاڑی سے تصادم کے نتیجے میں پیش آیا۔ اس حادثے میں طوفان گاڑی میں سوار 3 افراد کی موقع پر ہی موت ہو گئی جن میں 2 ماہ کی بچی بھی شامل تھی۔ حادثے میں 10 دیگر افراد شدید زخمی ہو گئے۔ مقامی لوگوں نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی۔ اطلاع ملنے پر پولیس موقع میں واقع پر پہنچ گئی اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ دریں اثنا بتایا گیا کہ حادثہ تکوگڑا سے شمشاباد جاتے ہوئے پیش آیا۔ مرنے والوں کا تعلق وناپڑتی ضلع کے آتماکور کا ایک ہی خاندان سے بتایا گیا ہے، جو 13 افراد طوفان گاڑی میں یادگیری گٹا سے واپس آتے ہوئے حادثے کا شکار ہو گئے۔ حیدرآباد کے کئی علاقوں میں دھواں دھار بارش۔ حیدرآباد شہر میں جمعرات کی شام کئی علاقوں میں دھواں دھار بارش ہوئی۔ بارش کا یہ سلسلہ وقفے سے 2 گھنٹوں تک جاری رہا۔ دھواں دھار بارش سے سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا جس کی وجہ سے گاڑی چلانے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔
پرانے شہر کے دیگر کئی علاقوں میں بھی بارش ہوئی۔ حیدرآباد کے مضافات میں ہمہ منزلہ عمارت منہدم کر دی گئی، ہیڈرا کے حکام کی کارروائی۔ حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ ایسٹس پروٹیکشن ایجنسی یعنی ہیڈرا کی تشکیل حکومت نے سرکاری املاک، تالابوں، پارک ایریاز اور بفر زون کی حفاظت کے مقصد کے لیے دی ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی خود اس کے چیئرمین ہیں۔ حکومت نے سینئر IPS رنگناتھ کو اس ادارے کا کمشنر مقرر کیا ہے۔ ہائیڈرا کی جانب سے غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی پہلے ہی شروع کر دی گئی ہے۔ تازہ طور پر ضلع میڈچل کے باچوپلی ایراکنٹا علاقے میں زیر تعمیر ہمہ منزلہ عمارت کو منہدم کر دیا گیا۔ حکام نے بتایا کہ انہوں نے ہیڈرا کمشنر رنگناتھ کے حکم پر یہ کارروائی کی ہے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے حیدرآباد کے پرانے شہر میں لہرایا یوم آزادی کا جھنڈا۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین بیرسٹر اسد الدین اویسی نے ملک کی آزادی کی 78ویں تقریب کے موقع پر جمعرات کے روز حیدرآباد کے پرانے شہر میں ترنگا لہرایا۔ ہر سال کی طرح بیرسٹر اسد الدین اویسی نے تاریخی چار مینار کے قریب مدینہ سرکل پر ترنگا لہرایا۔ اس موقع پر مقامی تاجرین اور مجلس کے قائدین اور کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ آج کی سپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔